If this goes on, then the following on October, middle of October, you don't get either. Yeah? Ah, yeah, fuck it. Fuck it. Okay, about any nation, we are here to say Ya Rasulullah in the rain, in the snow, in any condition. Labbaik Ya Rasulullah! Labbaik Ya Rasulullah! We are here to show our love for Rasulullah. Agar aapne naare lagaye, bilkul lagaye. Lekin khud se naare. Peaceful demo. Yes. Peaceful demo if you go through there. Go, Sergeant. Do it. Come here, please. I'm very disappointed. Ladies that way over there. Big problem. And where were you guys? And I need you here, and I need you to stay here. You want to go anywhere, I ain't got no problem. I'm going to keep you this though. We are here. That's what I'm talking about. Oh!
حبيب الله لبيك يا رسول نعرہ تکبیر بلند آواز سے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میں کہوں گا لبیک آپ سب مل کے کہیں گے یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک اب اس عظیم الشان مظاہرے کی باقاعدہ کاروائی شروع ہو رہی ہے یہ ذہن نشین فرما لیں کہ یہی تین نعرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لبیک یا رسول اللہ یہ تینوں آپ نے پکارنے ہیں اور اسی کا آپ نے جواب دینا ہے آج سب کو اپنی ذات کو ختم کر کے ذات پاک مصطفیٰ کے ساتھ منسلک کر لینا ہے بس یہی یاد رکھیں یہی تین نعرے جو ہیں وہ چلیں گے درخواست کروں گا قبلہ صاحبزادہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب سے کہ وہ اس محفل اس عظیم الشان کدھر مثال مظاہرے کا آغاز کریں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سید مرشدی سید مرشدی نعرہ عرفان عرفان سائڈ پر آ جا پلیز بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ حضرات علماء کرام مشائخ عظام سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس کی توفیق سے آج ہمیں اپنے آقا مولا سید المرسلین رحمت للعالمین تاجدار کائنات نبی مکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناموس کے لیے اس برسات کے موسم میں
باہر آنے کی اللہ پاک نے توفیق عطا فرمائی اور میرا یقین ہے کہ جو ایک ایک قدم آپ نے اٹھایا ہے میرے آقا گنبد خضرا کے مکی اپنے غلاموں کو دیکھ رہے ہیں اور میرے آقا کی کرم نوازیاں جاری ہو چکی ہیں اس لیے آپ نے ثابت قدمی کے ساتھ 5 بجے تک یہاں پہ ٹھہرنا ہے بارش سے نہیں گھبرانا انشاءاللہ تعالی یہ بارش کے قطرات بھی ہمارے لیے رحمت بن جائیں گے علماء کرام کی کثیر تعداد آج شرکت فرما رہی ہے جیسا کہ جملہ علامہ قاری عبدالعزیز چشتی صاحب اور میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ جن کی دن رات محنت سے کوشش سے یہ عظیم الشان یہاں پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور ان کی جو نوجوانوں کی ٹیم ہے میں انہیں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اس وقت تک جو علماء کرام ہمارے پاس تشریف ہے اسٹیج کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ سب کو وقت ملے گا اور آج کا دن ہم نے اس کا عنوان جو ہے وہ ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ یہ بلند کریں کثرت کے ساتھ پڑھیں اور یہ سلسلہ جو ہے اسٹیج سے نعرہ تکبیر و رسالت اور زیادہ سے زیادہ لبیک یا رسول اللہ تو اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا آج کے اس پروٹیسٹ کا آغاز تلاوت کلام پاک سے جناب زینت القراء قاری رضا المصطفیٰ جمیل صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تلاوت کلام پاک فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ صدق اللہ العظیم اب تشریف لاتے ہیں لندن سے جناب قاری طارق محمود قادری صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرتے ہیں مل کر پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ بلند آواز سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت لب پر نعت پاک کا نغمہ قلب تھا اور آج بھی ہے لب پر نعت پاک کا نغمہ قلب تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلب تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلب تھا اور آج بھی ہے اور کسی جانب کیوں دیکھے اور کسی سے کیوں مانگے اپنا سب کچھ گنبد خضرا قلب تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلب تھا اور آج بھی ہے اور بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے یا رسول اللہ بتلا دو گستاخ نبی کو
غیرت مسلم زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے اب تشریف لاتے ہیں جناب قاری جناب محمد حسین طارق صاحب جناب قاری محمد حسین طارق صاحب نعت رسول مقبول پیش کر تیرا ہی نام ہے جی جان سے پیارا یا رسول اللہ وسیلہ ہے ایک ہمارا یا رسول اللہ تیرے گستاخوں نے ہے للکارا یا رسول اللہ تیرے گستاخوں نے ہے للکارا یا رسول اللہ اب لاج ہماری رکھ لینا خدا را یا رسول ظہوری جمیل صاحب علامہ قاری نیاز احمد صاحب علامہ سہیل بابا صاحب یہ سارے حضرات لندن سے تشریف لائے ہیں اسی طرح سے حضرت علامہ دلشاد قادری صاحب حضرت سید شعیب حسین شاہ صاحب حضرت علامہ مفتی قاری غلام سرور قادری صاحب حضرت علامہ حافظ نعمت علی چشتی صاحب حضرت علامہ حافظ محمد عرفان صاحب حضرت علامہ محمد ظفر محمود مجدی صاحب حضرت علامہ قاری محمد حسین طارق صاحب ناظرین سامعین محترم اور ناظرین کرام ایک تو آپ کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت تکبیر ٹی وی پر ہم اس کو لائیو دکھائیں انشاءاللہ کوشش جاری ہے اور عنقریب امید ہے کہ تکبیر ٹی وی پر یہ آج کا اجتماع جو ہے وہ لائیو دکھایا جا رہا ہے ماشاءاللہ ابھی ہمارے کیمرہ مین بتا رہے ہیں کہ اس وقت یہ مناظر جو ہے تکبیر ٹی وی پر لائیو دکھائے جا رہے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ نور ٹی وی اور امہ چینل وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ ہو جائیں وہ بھی لائیو دکھا رہے ہیں نا الحمدللہ جہاں تکبیر ٹی وی کا پروگرام لائیو دکھایا جا رہا ہے مجھے بہت مسرت کے ساتھ اعلان کرنے کا اعزاز حاصل ہے کہ جہاں تکبیر ٹی وی لائیو دکھا رہا ہے الحمدللہ پوری دنیا میں نبی پاک کے اس کا محبت کا پیغام دینے والے نکل رہے ہونے تو اور سیدھے بن چلے جاؤ اور الحمدللہ اے آر وائی جو ہے وہ بھی جی جی لائیو دکھایا جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ جو میرے بھائی کوچز کے ذریعے تشریف لا رہے ہیں وہ پارک میں کھڑے نہ ہوں مہربانی فرما کر زیادہ سے زیادہ حضرات آگے آ جائیں علماء و مشائخ جتنے ہمارے علماء یہاں پبلک میں کھڑے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ بھی آگے تشریف لائیں سلو سے اور دیگر شہروں سے لندن سلو اور دیگر شہروں سے آنے والے ہمارے معزز بھائی اور بہنیں جو کوچز لے کے یہاں تشریف لائے ہیں ہم ان کو یہاں اس عظیم الشان مزار میں خوش آمدید کہتے ہیں کہ آپ جلے نکل دے رہے تم اتو جلے نکل دے رہے لامہ صاحب اس عظیم الشان مزار میں شامل ہو کر تحفظ ناموس رسالت کے لیے قدم کو آگے بڑھایا ہے اتنے تین چار منٹ ووٹ کیا لامہ صاحب صدور اور ان کے سیکریٹریز جو ہے وہ تشریف لا رہے ہیں پیر طریقت حضرت علامہ پیر سید شعیب حسین شاہ صاحب وہ بھی جلوہ گر ہیں انشاءاللہ تعالیٰ خطابات ہوں گے جیسے نہیں پہلے سے گڑی کھڑی کی تھی بین کھڑ رہے سا یہ جو انتظامیہ ہے جو بھی قافلے لے کر آئے ان سے گزارش ہے کہ مرد حضرات جو ہیں وہ پارک میں نہ جائیں پارک میں خواتین جو آئیں گی وہ سامنے یا کھڑی ہو جائیں گی جو مرد حضرات ہیں وہ اسی طرف ہی رہیں حضرات محترم میں سے ادھر آ جاؤ میں آپ جانا سیدھے بن چلے جو ہوٹل اہل سنت کے ممتاز عالم دین حضرت علامہ احمد قادری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لبیک یا رسول اللہ
کلائنٹ جس حالیہ ہے اسے سامنے پا رہے ہیں حامدان و مسلیہ اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید لعمرک محترم علماء اکرام مشایخ اعظام دیگر مسلمان بھائیوں اور بہنوں کروایا اگر کوئی آدمی اللہ رب العزت تک پہنچنا چاہتا آپ کی عمر کی قسم آپ کی زندگی کی قسم زندگی شروع ہوتی ہے برتھ سے لے کر ڈیتھ تک پیدائش سے لے کر وفات تک جب اللہ ہو کر اپنے پیارے حبیب کی عمر کی قسم اٹھاتا ہے تو میرے بھائیو اس آقا میں کسی قسم کا کوئی عیب نہیں اور پھر یہ بھی بات اپنی جگہ پر مسلمہ ہے کہ دیکھیے اگر کوئی آدمی کسی شیشے پر شیشی کے سامنے کھڑا ہو اسے اپنا ہی چہرہ نظر آتا ہے اور یہ بات جب درست ہے میرے اور آپ کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں دیکھیے کہ ایک دن صدیق اکبر بھی آئے ابو جہل بھی آیا ابو جہل نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کوئی کلمات ٹھیک نہ کہے بدصورتی کے لفظ کہے سرکار نے کہا کہ تو نے سچ کہا ہے حضرت ابو بکر صدیق تشریف لائے انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ سے حسین اور جمیل بڑھ کر کوئی ہے ہی نہیں سرکار نے فرمایا کہ آپ نے بھی سچ کہا کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ نے ابو جہل کو بھی سچ کہا ہے اور صدیق اکبر کو بھی سچ کہا کیا وجہ ہے میرے اور آپ کی آقا نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے بے عیب بنا کر اور ایک شیشہ بنا کر دنیا میں بھیجا ہے اب جو آدمی اپنی شکل اس شیشے کے سامنے لے کر جایا کرتا ہے اسی اپنی شکل نظر آتی ہے چونکہ ابو جہل سر سے لے کر پاؤں تک وہ بد شکل ہے جب ہی میرے سامنے آیا تو اسے اپنی شکل نظر آئی ابو بکر صدیق جب میرے سامنے نظر آئے سامنے آئے انہیں اپنی شکل نظر آئی اور انہوں نے یہ بات کہی کہ آپ سے بڑھ کر کوئی حسین اور جمیل ہے ہی نہیں میرے بھائیوں جس نے یہ فلم بنائی وہ جناب علی اخبص ہے وہ خبیث ہے کیونکہ جناب علی نسل کے اعتبار سے اصل کے اعتبار سے اپنی جناب علی اور فیملی ٹری کے اعتبار سے بدباطن ہے میرے اور آپ کے آقا میں تو کسی قسم کا کوئی عیب ہے ہی نہیں ہے اے مسلمانوں آؤ تم سب اکٹھے ہو جاؤ اپنے آقا کے ناموس کی خاطر اپنے آقا کی عزت کی خاطر اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مقام کے تحفظ کے لیے تم ایک رحمہ اللہ تعالی He has then again fights this fitna of disrespect against the Prophet sallallahu alaihi wasallam, of insults to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. He fights them alone, and he is the revivalist of Islam. We have the same mission to defend. چونکہ پوری کائنات کے رسول اور نبی ہیں اور نبیوں کے نبی ہیں رسولوں کے رسول ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ آگے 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 اس طرح نے ان کے بھی جواب دیے اور دنیا والوں کو یہ سب کہ دنیا والوں اس بات کو جو ہے وہ ذہن میں رکھو جس کو اللہ کریم جل مجد الکریم اپنا نبی بنا کے بھیجتا ہے اس کو اللہ کریم جل مجد الکریم علم کے خلاف جو ہے کوئی بات کرتا ہے تو اس کو کم از کم جو ہے یہ سوچنا چاہیے کہ میرا نبی وہ نبی ہے جس نبی کے احساس لبیک یا رسول اللہ میں کہوں گا لبیک آپ کہیں گے یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ یہ میک شیور کریں کہ اسٹیج پہ کوئی آدمی نہیں چڑھے گا دوسری بات تھوڑے سے پیچھے ہو جائیں پلیز گٹ بیک تھوڑا پیچھے ہو جائیں اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آپ کا عشق ہمارے ایمان کی جان ہے اور الحمدللہ اسی عشق میں ڈوب کے آج ہم یہاں پر جمع ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوصاف حمیدہ ہم بیان کرتے رہتے ہیں
اور زندگی کے آخری لمحے تک آپ کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے رہیں گے۔ لیکن آج کے اس موقع پر دو تین باتیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ جو کچھ ایک ناپاک جسارت ہوئی آقا علیہ السلام کی گستاخی اور آپ کے بارے میں ناپاک عزائم، اس حوالے سے میں ایک بات ہی عرض کروں گا کہ ہمیں ڈیمونسٹریشن کیسے کرنی چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ جو یوٹیوب کے اوپر اور دیگر اس طرح کی جو ویب سائٹ ہے ان کے اوپر جب جاتے ہیں کہ انوسنس مسلم، جو ہمارے آئی ٹی کے ماہرین ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ ہزاروں کے حساب سے ڈیلی بیسس پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سودہ صفات کے حوالے سے، آپ کے اوصاف حمیدہ کے حوالے سے انگلش میں، اردو میں، دیگر لینگویج میں اس ارتباط پر اتنا مواد ڈال دیں کہ کوئی بندہ وہاں جا کے انوسنس لکھے تو بجائے گندی ویب سائٹ کے وہ چیزیں سامنے آئے جو حضور علیہ السلام کے اوصاف حمیدہ ہو۔ دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم آقا علیہ السلام کی محبت میں آئے ہیں، اگر ہم ایک بلین بات بھی کریں وہاں پر کھڑے ہو کر وعدہ کریں کہ ہم آج کے بعد اپنے پیارے نبی کی سنتوں کو اپنائیں گے، پکے مسلمان بنیں گے، اور انشاءاللہ جنہوں نے یہ بنایا ان کے منہ پہ تماچا ہوگا کہ لکھو کھا انسان ان میں سے کچھ بے عمل تھے، آج ہمارے اس کرتوت کی وجہ سے با عمل ہو گئے ہیں۔ انشاءاللہ و تبارک و تعالی احتجاج جاری رہے گا۔ آخر دعوانا حضرت لے گا کبھی چرچا تیرا میرے عظیم مسلمان بھائیوں، میرے عظیم مسلمان بھائی اور بہنوں، یہ سنت صحابہ ہے، جب بھی اللہ کے پیارے محبوب کی بارگاہ میں کوئی گستاخی کرے تو فوراً مسلمان جمع ہو جائیں اور اس کا دفاع کریں۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی کوئی زبان سے کافر، بےمان، کوئی خباثت کرتا، بکواس کرتا تو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فوراً سامنے آ جاتے اور اس کا جواب دیتے اور فرماتے حجوت محمدن فاجبت عنہ، تو نے میرے پیارے محبوب کی گستاخی کی ہے، میں اس کا جواب دیتا ہوں، وعند اللہ فی ذات الجزاء، اور اس میں اللہ کے ہاں بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ اور فرماتے فَإِنَّا أَبِي وَوَالِدَتِي وَعِرْزِي لِعِرْزِ مُحَمَّدٍ مِنْكُمْ وِقَاءٌ، بے شک میں، میرے والدین اور میری عزت، میرا وقار عزت مصطفیٰ پہ قربان ہے۔ آج ساری دنیا کے مسلمان جو ہیں انہوں نے اس فلم کو بنایا، جنہوں نے اس کی استعانت کی، یہ جو میرے بھائی کھڑے ہیں مہربانی فرما کے آگے ہو جائے، بہت بہت دو کھڑے ہیں، یہ جگہ آپ کور کریں، لیٹ گو بیک پلیز، یا آپ جہاں چاہیں کھڑے ہو جائیں، جہاں بھی آپ کھڑے ہوں گے سمجھنے رسول اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، یہ دوست پیچھے ہو جائیں پلیز، تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو جائیں، گیٹ بیک پلیز، درخواست کروں گا صاحبزادہ قاری محمد رفیق صاحب سے، آپ تشریف لاتے ہیں اور مختصر سا پیغام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات، آج ہم اس لیے جہاں جمع ہوئے ہیں کہ نبی اکرم شفیع محتشم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو زبان استعمال کی گئی ہے، گستاخی کی گئی ہے، ہم اس ملعون کے لیے مذمت کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ مسلم ایسے فوروں کے پلیٹ فارم پہ جو آج اتنا عظیم شان شروع ہو رہا ہے، ہم اس لیے آئے ہیں اللہ کے پیارے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے عظمت کے گیت گانے کے لیے آئے ہیں۔ آج در و دیوار اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بلند و بالا نعرہ لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اللہ کے کون مکان جل والا قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے حبیب کی عظمت کو، شان کو بلند و بالا کرتے ہوئے اعلان فرماتے ہیں، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا
الى الله باذنه وسراجا منيرا. آج ہم جہاں اتحاد کا یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے پورے یوکے بھر سے علماء مشائخ سیاستدان نبی کا کلمہ پڑھنے والے جہاں جمع ہوئے ہیں اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے. آج ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہیں نبی کی عظمت کے لیے اور ناموس رسالت کے لیے ایک ہیں ایک ہیں. اور اسی لیے آج ہماری پکار ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ. تشریف لاتے ہیں آستانہ عالیہ ڈانگری شریف کے زیب سجادہ حضرت علامہ صاحب زادہ استار الحق اویسی اور اپنے خوبصورت انگلش پیغام کو آپ تک پہنچاتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد. I'm extremely saddened today to be present here. I would rather be at home living the life that I have been given through the teachings of